اب حضرت سے پہلے ایک نعت نبی جناب حضرت حافظ قاری عقیق الرحمن صاحب کو ایک نعت پاک قبل تقریر حضرت کی ایک نعت پاک کے لیے دعوت دیتا ہوں مختصر جہاں سے دوبالا وہی
حسن عالم ہے سب سے نرالا وہی حسن عالم ہے سب سے نرالا سنا خود کرے ہیں خود